अस्सलाम वालेकुम जी। पुलिस क्या आई कि इमरान खान साहब जो हैं वो डौर पौरे हो गए हैं। पंजाबी में कहते हैं डौरा पौरा हो जाना, तो वो डौर पौरे हो गए हैं जनाब। भागे भागे जनाब वो संडे वाले दिन हाई कोर्ट पहुँचे और उनके जो वो बड़े सारे वकील जो हैं साइज़ में बड़े जो हैं, ठीक है, उन्होंने जनाब जाके जनाब वो लगा दिया हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट के गेट के बाहर अपनी गाड़ी लगा दी। ज़ाहिर बंदा बहरिया टाउन का स्टैंडिंग काउंसिल हो और वो भी फैज़ की सिफारिश पे हुआ हो तो इतना तो हो ही जाता है ना यार। अल्लाह ताला मुझे बदगुमानी से बचाए, इतनी की गाड़ी तो आ ही जाती है 6-7 करोड़ वाली। तो वो उन्होंने गाड़ी लगा दी जाके और फिर हाई कोर्ट के अंदर यार गार्ड होते हैं संडे वाले दिन, उन गार्डों को दरख्वास्त पकड़ा के पूरा ड्रामा करने की कोशिश की। अब चूंकि किसी शफीक बंदे का फ़ोन नहीं आता कि इसको कवरेज देनी है, तो लिहाजा वहाँ पे सिर्फ चंद के यूट्यूबर ही थे जिन्होंने तस्वीरें खींची। वो जो दरवाजे के अंदर छोटी सी वो खिड़की नहीं होती, उसके अंदर से वो दरख्वास्त तुन रहे हैं अंदर। वो चौकीदार कह रहे हैं भाई ना इस चौकीदार हाँ, आप रब्ता करें रजिस्ट्रार से, डिप्टी रजिस्ट्रार से, वो आएंगे तो हम अदालत खोल देंगे, असी तो दरख्वास्त नहीं लैनी। वो फिर उत्थे कुछ देर खलोते, मीडिया के यूट्यूब बनाए उनके लोगों ने और फिर वो वहाँ से वापस चले गए। फिर उन्होंने जाके वापस घर में ये इतला उड़ा दी, ये अफवाह उड़ा दी उनकी सोशल मीडिया टीम ने कि जनाब चीफ जस्टिस के घर गए हैं हम और घर जाके हमने दरख्वास्त दी है और चीफ जस्टिस ने कबूल करके नंबर लगा दिया। अकल के अंधो चीफ जस्टिस नंबर लगाता है एप्लीकेशन के ऊपर, वो तो रजिस्ट्रार ने लगाना होता है और रजिस्ट्रार भी नहीं लगाता। डिप्टी रजिस्ट्रार या असिस्टेंट रजिस्ट्रार लेवल का कोई बंदा होता है, वो अलग से अंदर डिपार्टमेंट होता है अदलिया के अंदर। तो खैर जनाब उन्होंने ये अफवाह छोड़ दी जिसके ऊपर बहुत सारे पटवारियों ने अपना पिट के मुंह लाल कर लिया। क्या यार नहीं होया। तो खैर कल आज सुबह जो थी यानी कि मंडे की सुबह वो दरख्वास्त जो थी वो हाई कोर्ट के अंदर दाखिल करने की कोशिश की गई। उन्होंने कहा कि भाई जी चीज़ तुसी चैलेंज कर रहे हो दस्तावेजी सबूत भी लाना होता है ना, तो वो भी लगा के लेके आए। तो वो दस्तावेजी सबूत जो था वो उनके पास नहीं था। फिर रजिस्ट्रार साहब ने कहा कि ये जिस केस में आप ये ज़मानत के लिए दरख्वास्त दे रहे हैं उसके पास तो उसके लिए तो आपके पास पहले ही ज़मानत मौजूद है, मतलब प्रोटेक्टिव बेल आपके पास मौजूद है ना, तो वो आप किसी भी केस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्रोटेक्टिव बेल तो आपके पास मौजूद है, तो जाइए अदालत में पेश हो जाइए उसी प्रोटेक्टिव बेल के तहत। फिर अकल आई कि वो बेसिकली इन्होंने की वारदात ये डाली हुई है कि इन्होंने पीटीआई के अंदर जो पीटीआई में शामिल होना चाहते हैं या पीटीआई की टिकट लेना चाहते हैं या पीटीआई के खाते से बार एसोसिएशनों के ओहदेदार मुंतखब होना चाहते हैं, उनकी लगाई हुई हैं ड्यूटियाँ। और 4 टीमें इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पीटीआई के लॉयर्स की बनी हुई हैं जिन्होंने मुख्तलिफ नौइयत की दरख्वास्तें जो हैं वो टाइप करके बाकायदा प्रिंट आउट लेके रखी हुई हैं। सिर्फ फलां वर्सेस फलां जो है फ्रंट पेज वो बदलना होता है, बाकी थले एक कोई दरख्वास्त है माई फादर वाला मजमून। तो माई फादर वाला मजमून हर जगह तो नहीं ना चलता, वो एक जगह तो लिखा होया सी ही लव्स माई मदर वेरी मच, वो माई टीचर ने थले ले गए वो मैं टीचर ने बुला के लम्मिया पा लिया। ये वो वाला मजमून पढ़िया गया सी ना पिछले दिनों, ये वही वाला मजमून लिखा है थे। तो फिर अदालत ने कहा इधर आओ ना जरा है कि ये थे। फिर इमरान खान को खुद माफ़ी मांगनी पड़ी थी कि जी नहीं जी नहीं मैं माफ़ी मांगना हूँ जी, मैं माफ़ी मांगना हूँ, ठीक है। तो वो माई टीचर वाला मजमून वो उस तरह के मजमून के ऊपर मुश्तमिल ये यूथी वकला जो हैं वो वैसे हमें हर दूसरी आईडी जो गाली दे रही होती है उसके नीचे लॉयर या एडवोकेट लिखा होता है। मुझे 200% यकीन है कि वो कोई लॉयर या एडवोकेट नहीं होता, लेकिन ये कोई ऐसी टीम इन्होंने भर्ती की है या मेरे ऊपर जिस बंदे की ड्यूटी है वो लॉयर या एडवोकेट ज़रूर लिखता अपनी हर जाली आईडी के साथ। को 2-2.5 हज़ार आईडीज़ तो उसने बना रखी होंगी ना। तो खैर ये जनाब वहाँ से वो दरख्वास्त खुद ही वापस उठाई और दौड़ लगा दी। अब जो है इस केस के अंदर डिस्ट्रिक्ट सेशन जज जो हैं एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज इस्लामाबाद ज़फ़र इकबाल साहब जो हैं उनकी अदालत के अंदर भला कौन सा मुकदमा है, तोशा खाने वाला। और तोशा खाने वाले मुकदमे के अंदर होनी है चार्ज फ्रेम
اور اگر عمران احمد خان نیازی صاحب اس میں پیش ہوتے ہیں، چارج فریم ہو جاتی ہے، تو پھر وہ نہ اپیئر ہوں، کیس چلتا رہے گا، اس کی وہ تاریخیں لیتے رہیں، تو وہ کیس چلتا رہے گا۔ تو یوں اب انہوں نے درخواست لکھی ہے چیف جسٹس آف پاکستان جناب عمر عطا بندیال صاحب کو، تو عمر عطا بندیال صاحب کو کہا ہے کہ جناب چونکہ میں پیش نہیں ہو سکتا تو میری پیشی جو ہے اس کو اس کے ذریعے کر دیا جائے، ورچوئل کر دیا جائے، اسکائپ کے ذریعے۔ تو ظاہر ہے اگر وہ یہ سہولت، لیکن عدلیہ کا کیا ہے جی، وہ یہ کہے کہ یہ سہولت صرف دنیا کے اندر، اس کائنات کے اندر صرف ہمارے لاڈلے کو دستیاب ہے یا ہماری فیملیز کے کرش کو دستیاب ہے، اور اس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی۔ کیونکہ اگر ورچولی اس کو آپ یہ رسائی دیتے ہیں تو پھر نواز شریف کہے گا نا کہ میرا بھی یہ تو ورچوئل لو نا جی، پیشی لو نا ورچوئل، تو کرو مقدمے کا فیصلہ، تو مقدمے کا فیصلہ کرو تو میں پھر واپس آواں گا۔ شاید نواز شریف بھی یہی چاہتے ہوں اور شاید عمران خان بھی یہی چاہتے ہوں، سانو کی پتہ ہے وچن تو میرے لے ہوں، لیکن اس لیے انہوں نے یہ درخواست دی ہے۔ اور اگر چیف جسٹس آف پاکستان نے اس درخواست کو کوڑے کے اندر نہیں ڈالا، ویسے اوقات تو اس درخواست کی یہی ہے کہ اسے ڈسٹ بن کے اندر ڈال دیا جائے، لیکن اگر انہوں نے نہیں ڈالا تو نواز شریف کے لیے بھی ایک راستہ کھل جائے گا۔ وہ الگ بات ہے کہ منیب جیسے جج جو ہیں وہ بیٹھ کے کہیں کہ نہیں یہ صرف سہولت لاڈلے کو دستیاب ہے، جادو لہسن ہے، منیب ہیں، تو یہ جو ہیں منیب اختر صاحب جو ہیں یہ اس کو کہہ دے۔ تو خیر جناب، یوں عمران خان صاحب کی درخواست جو ہے وہ ٹائم فش ہو گئی ہے۔ شاہد حسین شرارتی آدمی ہے، وہاں پہ جیو کے رپورٹر ہے، اس نے کہا کہ کوئی پتہ نہیں رات کو پھر عدالت لگانی پڑ جائے۔ وہ ماں مر گئی جڑی دودھ نال روٹی دیندی سی، اور دیندی بھی سی دو اور دیندی بھی سی چوپڑیاں، وہ ماں دیاں اپنیاں ویڈیو نکل آئیاں نے۔ ماں نے ہوں دادی نو کہا ہے کہ تو اگے پیش ہو، تے ثاقب نثار پیش ہو کے دسن ڈیا کہ میرا واٹس ایپ ہیک ہو گیا سی۔ ٹھیک ہے، دیکھو سب سے پہلے واٹس ایپ ہیک ہونے کا شور مچایا حریم شاہ نے۔ ٹھیک ہے، اس نے کہا کہ جی میرا واٹس ایپ ہیک ہو گیا ہے، اور اس کے بعد اس نے اپنی ساری جو ناگفتہ بے ویڈیوز ہیں جو کہ آپ نے بھی دیکھ رکھی ہیں اور میں نے بھی دیکھ رکھی ہیں، ٹھیک ہے، وہ ناگفتہ بے ویڈیوز جو ہیں وہ ساری مارکیٹ کر دیں۔ یوں انہوں نے اپنا سروسز اور اپنی پروڈکٹ ڈسپلے کر کے تو لوگوں کو بتایا کہ جناب یہ مال مارکیٹ میں دستیاب ہے۔ تو حالانکہ گھن آتی ہے اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھتے ہوئے یا ان کی طرف نظر کرتے ہوئے، گھن آتی ہے، بہت ہی گھٹیا اور غلیظ آدمی۔ یہ جو مستور کہا جاتا ہے نا ہمارے ہاں خاتون کو، یہ صدیوں کی ہمارے پرکھوں کی نا عطر ہے ان کی عقل کا۔ ٹھیک ہے، مستور میں نا کوئی ڈھکی ہوئی چیز، ٹھیک ہے نا، وہ ڈھکی رہے تو اس کا حسن برقرار رہتا۔ تو بہرحال جی، وہ پہلے رولا پایا سی حریم شاہ نے، انہیں کیا سی میریاں ویڈیوز واٹس ایپ ہیک ہونے کی وجہ سے لیک ہو گئی ہیں۔ دوجا رولا پایا جی ثاقب نثار دے، اور دونوں کردار کے حوالے سے یکساں لیول کے اوپر، یکساں وہ کیا کہتے ہیں سطح کے اوپر براجمان، دونوں کردار کے گھٹیا ترین پائیدان کے اوپر براجمان۔ اس نے بھی جو کچھ، وہ تو جو کچھ ہے، وہ جو کچھ ہے، ثاقب نثار بھی وہی کچھ ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو خیر جناب، یہ ہو گیا۔ عمران خان صاحب نے بیل خود ہی نہ لینے کا فیصلہ کیا ہے اور عدلیہ کو ایک مشکل میں نہیں ڈالا انہوں نے، اب تک کی اطلاعات تو یہی ہے۔ تو خیر وہ دیکھیں اب کل وہ اسلام آباد جاتے ہیں کہ نہیں، ایک نیا تماشا لگے گا۔ اس کے بعد جناب اللہ آپ کا بھلا کرے، پچھلے دنوں بڑا شور مچا کہ جناب پٹواریوں نے یہ افواہ چلائی کہ فیض حمید صاحب جو تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ میں ان گناہ گاروں میں شامل تھا جن نے کہا کہ ایک میں ہو گیا ہے، ایک میں ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ ہے نا کہ دیکھیں فیض حمید جس عہدے پہ رہا ہے، اب اگر اس عہدے پہ وہ تو چلا گیا نا، تو اس عہدے پہ کوئی نیا بندہ آ گیا، وہ نیا بندہ اگر فیض حمید کو گرفتار کرتا ہے تو اس کے لاشعور میں یہ بات تو آئے گی نا کہ یار کل نو میرے نال بھی انج دی ہو سکتی اگر میں روایت شروع کر دیتی تھی، ٹھیک ہے نا۔ لہذا نہیں گرفتاری ہوگی، یا نہ گرفتاری نہیں ہوئی، نہ نظر بندی ہوئی ہے، نہ ہوگی، ٹھیک ہے، یہ بات نوٹ کر لیجئے۔ وہ لاڈیاں لوڈیاں کرتے رہیں گے، آپ کو مختلف قسم کی باتیں، جی چیف سخت ناراض ہوئے، اس طرح کی پریس ریلیز جو ہے وہ جاری کر دیا کریں گے۔ وہ یار وہ NLC لٹ کے کھا گیا سی، ایک جرنیل، ایک سی کے دو سن،
ہیں وہ لٹ کے کھا گیا سی. چیف صاحب نے انہیں بلایا, دوبارہ وردی پہنائی, ٹھیک ہے, اس کے بعد اس سے سخت ناراض ہوئے اور اس کو گھر بھیج دیا. وہ بابی نے, راحیل شریف نے یہی کیا تھا نا اس کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. تو یہ ان کے اپنے ڈرامے چلتے رہتے ہیں, چلنے دیں, ٹھیک ہے نا. کیونکہ اگر فیض حمید صاحب کو کوئی گرفتار کر سکتا ہے تو کل کو گرفتار کرنے والے کو بھی کوئی گرفتار کر سکتا ہے. کیا پتہ فیض حمید صاحب کا کوئی انتھیوزیاسٹک قسم کا بچہ جو ہے وہ اس عہدے کے اوپر آ جائے, تو اس لیے یہ تماشا نہیں ہوگا. تو میں نے تو اس وقت بھی اس کو انڈورس نہیں کیا تھا, اور میں نے چلتے ہوئے شاید ذکر کیا تھا کہ اس طرح کی افواہیں ہیں جس پہ میں ایگری نہیں کرتا. تو وہ بہرحال کلیئر ہو گیا. فیض حمید صاحب نے اس علاقے کے اندر موجود ایک نوجوان کی شادی میں بنفس نفیس شرکت فرمائی, جس کے اندر جناب شاہد خاقان عباسی اور ایک دو اور پارٹیاں بھی پہنچی ہوئی تھیں, اور تصویریں کھنچوائیں باقاعدہ پوز لے کے, جس طرح کی انہوں نے وہاں پہ کابل کے ہوٹل میں کھنچوائی تھیں. تو یوں جی یہ بھی قصہ پاک ہوا. بہرحال عمران خان صاحب جو ہیں وہ دیکھیے کل اب عدالت میں منگل کے روز پیش ہوتے ہیں کہ نہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.